अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह से दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रख के आपकी हर जायज़ तमन्ना को कबूल अता फरमाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, सुकून वह नहीं जो पैसा दे, सुकून वह है जो इबादत से मिले। बंदे को उस लुक़मे पर भी नेकी मिलती है जो वह खुद खाता है या अपनी बीवी को खिलाता है। मौला अली का फरमान है, परेशानी खामोश रहने से कम, सब्र करने से ख़त्म होती है, शुक्र करने से खुशी में बदल जाती है। जब किसी इंसान को रिश्ता ख़त्म करना होता है तो सबसे पहले वे अपनी ज़बान की मिठास ख़त्म कर देता है। मोहतरम नाज़रीन, हालात कैसे भी हों, दुआएं मांगते रहें, खैर मांगते रहें, मौजज़े होने में देर नहीं लगती इंशाअल्लाह। जब तुम्हें अगली नमाज का इंतज़ार होने लगे तो समझ लेना कि पहली नमाज कबूल हो चुकी है आपकी। मोहतरम नाज़रीन, अगर वह तुम्हें ना मिले जिससे तुम चाहते हो, समझ लेना कि किसी और ने तुम्हें अपने लिए अल्लाह से मांग लिया है। मोहतरम नाज़रीन, मुक़द्दर में जो है वह मिलकर रहेगा। वक्त की रोटी के लिए 5 वक्त का नमाज पढ़ना छोड़े नहीं। सब्र का दामन मत छोड़ना, वक्त बदलेगा, हालात बदलेंगे, दुआएं ज़रूर कबूल होंगी, बस तुम अल्लाह ताला पे भरोसा मत छोड़ना। जब नमाज तुम्हें सुकून देने लगे तो समझ जाओ कि अल्लाह ताला तुमसे राज़ी हो गया है। मोहतरम नाज़रीन, बच्चे को जब कोई तकलीफ़ या बीमारी आती है तो अल्लाह ताला उस बच्चे की बीमारी के बदले में बच्चे की माँ के गुनाह को माफ़ फरमा देता है। मोहतरम नाज़रीन, दुनिया में सबसे ज़्यादा वह लोग सुकून में रहते हैं जो मुश्किल वक्त में कहते हैं, मेरे लिए तो बस अल्लाह ताला की माफ़ी ही काफ़ी है। मग़रूर आदमी उस परिंदे की तरह है जो आसमान की तरफ जितना बुलंद होता जाता है, लोगों की नज़रों में उतना ही छोटा होता जाता है। मोहब्बत की पहचान इज़्ज़त है, जो आपकी इज़्ज़त नहीं कर सकता वह कभी भी आपसे मोहब्बत कर ही नहीं सकता है। मेरे प्यारे मोहतरम नाज़रीन, दुख, दर्द और तकलीफ़ अगर अल्लाह ताला की नाराज़गी होती तो वह ये नबियों को ना मिलती। यह तो एक नेमत है जो अल्लाह ताला का रास्ता दिखाती है। कोई तुम्हारा दिल दुखाए तो नाराज़ मत होना, क्योंकि कुदरत का कानून है, जिस दरख्त का फल ज़्यादा मीठा होता है लोग पत्थर भी उसी को मारते हैं। अल्लाह ताला को बहुत पसंद है जब तुम उस पर तवक्ल करके तमाम परेशानियां भूल जाते हो, सब्र करते हो, यकीन रखो वह फिर नवाजने में देर नहीं करता है। वह आज़मा है और नवाजता भी है। उसका हर अंदाज बहुत खूबसूरत है, क्योंकि वह रहमान भी और रहीम भी वही है। नाज़रीन, ये दुनिया भी कितनी अजीब चीज़ है। ईमानदार को बेवकूफ़ और बेईमान को अक्लमंद और बेहया को खूबसूरत कहती है। मौला अली फरमाते हैं, कोई तुमसे रूठ जाए और फिर वही तुमसे मिलने को तरसे तो उसे कभी मत खोना, क्योंकि वह तुमसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है। अगर ज़िंदगी को हमेशा खुशियों के साथ गुजारना चाहते हो तो गमज़दा लोगों के गम सुना करो, कभी दुखी नहीं रहोगे इंशाअल्लाह। यकीन जानो, हकीकत में कामयाब शख्स वह है जिसकी तन्हाई पाक होती है। मौला अली फरमाते हैं, शुक्र करने वाले कभी गरीब नहीं होते और सब्र करने वाले कभी नाकाम नहीं होते हैं। मोहतरम नाज़रीन, अगर कोई तुम्हें मनाता है तो मान जाया करो, क्योंकि झुकता वही है जिसको रिश्ते की कद्र होती है। सब रास्ते बंद हो सकते हैं मगर रब की रहमत का रास्ता कभी बंद नहीं हो सकता। कुछ देर अल्लाह ताला के सामने रो लिया करो, मुश्किलों का वज़न कम हो जाएगा। खुदा टूटी हुई चीज़ों को बड़ी खूबसूरती से इस्तेमाल करता है। टूटे हुए बादल बारिश बरसते हैं,
ٹوٹی ہوئی مٹی کھیتوں کے ساتھ کامیاب ہوتی اور فصل کی پیداوار کے بیچ نئے پودوں کو جنم دیتی ہے۔ لہٰذا جب آپ کو لگتا ہے کہ آپ ٹوٹ چکے ہو تو یقین کیجیے اللہ تعالیٰ آپ کو کسی بڑی چیز کے لیے استعمال کرنے کا ارادہ رکھتا ہے۔ شکوے بہت عزت دار ہوتے ہیں، سب کے ساتھ نہیں ہوتے اور سب کے سامنے نہیں روتے۔ مولا علی فرماتے ہیں جب تم بغیر کسی وجہ کی خوشی محسوس کرو تو یقین کر لو کہ کوئی نہ کوئی کہیں نہ کہیں تمہارے لیے دعا ضرور کر رہا ہے۔ جو دعا قبولیت میں وقت لیتی ہے پھر وہ قبول ہو جاتی ہے اور پھر وقت ہی بدل دیتی ہے انشاءاللہ۔ محترم ناظرین، پریشانیوں اور مصیبتوں کا سب سے خوبصورت سب سے بڑا حل نماز ہے۔ نماز کو زندگی میں کبھی نہ چھوڑنا۔ تمہارے والد تمہیں بچپن میں شہزاد کی طرح پالتے، لہٰذا تمہارا فرض بنتا ہے کہ ان کے بڑھاپے میں تم ان کو بادشاہوں کی طرح رکھو۔ جب خواہش اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے چھوڑ دی جائے تب دعائیں فوراً قبول ہو جاتی ہیں۔ مولا علی فرماتے ہیں محبت کا اصل حقدار تو تمہارا رب ہے، بس تم اپنے رب کے سامنے جھکو، وہ تمہیں کسی اور کے سامنے کبھی بھی جھکنے نہیں دے گا۔ محترم ناظرین، مجھے تعجب ہے شخص پر جو اپنی برائیوں کو جانتا ہے لیکن جب اسے برا کہا جاتا ہے تو وہ ناراض ہو جاتا ہے۔ نہ کوئی کسی پر مرتا ہے اور نہ کوئی کسی کے بغیر مرتا ہے۔ آپ کا اس دنیا میں آنے اور جانے کا درد صرف آپ کی ماں محسوس کرتی ہے۔ محترم ناظرین، مولا علی فرماتے ہیں جب تمہیں لگے کہ تمہارا کوئی نہیں تو اس آسمان کی طرف دیکھنا، وہاں وہ ہے جو ہمیشہ تمہارے ساتھ تھا اور ہمیشہ تمہارے ساتھ ہی رہے گا۔ حضرت علی نے فرمایا تم جو گالی، غصے یا مذاق میں دیتے ہو وہ تمہاری قبر کے لیے ایک بچھو بن جاتا ہے۔ مولا علی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں وہ شخص جو ہمیشہ تمہاری خوشی چاہتا ہے اس کا اداس ہونا تمہارے لیے فکر کی بات ہونی چاہیے۔ لوگوں سے ڈرنا چھوڑ دو کیونکہ رزق اور عزت کسی کے ہاتھ میں نہیں، اللہ تعالیٰ جسے چاہتا ہے بے حساب رزق اور دولت عطا کرتا ہے۔ اگر تم اس وقت مسکراتے ہو جب تم پوری طرح ٹوٹ چکے ہو تو یقین جانو دنیا میں تمہیں کبھی کوئی نہیں چھوڑ سکتا ہے۔ محترم ناظرین، شاید تمہیں وہ چیز ناگوار ہو جو تمہارے لیے اچھی ہو اور شاید تمہیں وہ چیز پسند ہو جو تمہارے لیے بری ہو۔ اللہ تعالیٰ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے ہو۔ سب سے بہترین صبر وہ ہے جو تم نے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے کر لیا ہے۔ مشکلات ہمیشہ بہترین لوگوں کے حصے میں آتی ہیں کیونکہ وہ اس کو بہترین طریقے سے انجام دینے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ ہمیشہ ایسے شخص کا چناؤ کرو جو تمہیں عزت دے کیونکہ عزت محبت سے کہیں زیادہ خاص اور بہترین ہوتی ہے۔ محترم ناظرین، بہترین رشتہ وہ ہے جو آپ کے عیب جان کر بھی آپ سے تعلق ختم نہ کرے اور بے شک یہ رشتہ آپ کا اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور سے نہیں ہو سکتا ہے۔ 3 لوگ جب آپ کے سامنے بات کر رہے ہوں تو انہیں مت روکیں۔ نمبر 1 والدین، نمبر 2 بچہ اور نمبر 3 غمزدہ انسان کیونکہ ان کا دل بول رہا ہوتا ہے۔ محترم ناظرین، غلط بات پر غصہ آنا شرافت کی نشانی ہے لیکن اسی غصے کو پی جانا مومن کی نشانی کہلاتا ہے۔ جو آپ کی برائی کرتے ہیں انہیں کرنے دیں کیونکہ برائی وہی کرتے ہیں جو برابری نہیں کر سکتے۔ 2 اعمال ایسے ہیں جس کا ثواب کبھی تولا نہیں جا سکتا، نمبر 1 معاف کرنا اور نمبر 2 انصاف کرنا۔ محترم ناظرین، ہمیشہ چھوٹی چھوٹی خوشیوں کا استقبال کیا کرو کیونکہ انہی کے پیچھے محبتوں کا سیلاب ہوتا ہے۔ ماں کی ایک عادت خدا سے بہت ملتی ہے کیونکہ دونوں کی معاف کر دیتے ہیں۔ محترم ناظرین، جب اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ کسی بندے سے دوستی کریں تو اس کی زبان پر اپنا ذکر اور اس کے دل میں اپنے فکر کے دروازے کھول کر رکھ دیتے ہیں۔ جو لوگ ہمیشہ دوسروں کے کہے پر چلتے ہیں وہ لوگ غلام بن کر رہ جاتے ہیں۔ محترم ناظرین، اس دنیا کی بھیڑ میں صرف دکھاوے کا اچھا ہونا برا ہونے سے بھی بہت برا ہوتا ہے۔
مشکلات آتی ہیں اور چلی جاتی ہیں، دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ کون کس حد تک ساتھ نبھاتا ہے اور کون چھوڑ کر چلا جاتا ہے۔ درد دنیا کی دولت سے بہتر ہے تاکہ تم تنہائی میں اللہ تعالیٰ کو پکار سکو۔ وقت پیسے سے زیادہ قیمتی ہے۔ آپ کو زیادہ پیسے مل سکتے ہیں لیکن وقت نہیں مل سکتا، اس لیے وقت کی ہمیشہ قدر کرو۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اسے لائک شیئر کیجیے گا، اور چینل پہ اگر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں۔ اسی طرح کی ویڈیوز لے کر ہم آپ کے لیے حاضر ہوتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔